باغپتن میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے سماجی شخصیات نے شہریوں میں 5,000 حفاظتی فیس ماسک تقسیم کیے. اس حوالے سے باغپتن سے رپورٹ کر رہے ہیں محمود احمد رضا. ذخیرہ اندوزوں نے مارکیٹ سے فیس ماسک غائب کیے تو باغپتن کی سماجی شخصیات شہریوں میں مفت ماسک تقسیم کرنے کے لیے نکل پڑی. سماجی رہنما پیر احمد علی چشتی نے ساتھیوں کے ہمراہ مختلف شاہراہوں پر رکشہ ڈرائیوروں، مزدوروں، دکانداروں اور عام شہریوں میں 5,000 ماسک مفت تقسیم کیے. میں نے آج ایک مہم کا آغاز کیا ہے، آپ سب لوگ مل کر بھی میرا ساتھ دیں اور ہم اس سے انشاءاللہ جلدی اس بیماری سے نجات پا جائیں گے. ان لوگوں نے یہ ماسک کا کام جو بلیک میں کیا ہوا ہے ان سے میں یہ اپیل کرتا ہوں کہ دل بڑے کرے اور کائنڈلی اس میں سب بڑھ چڑھ کے حصہ لیں. تمام تاجر بھائیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ ماسک کا ریٹ جو بڑھایا ہے اس کو کم کریں. یہ عوام کی خدمت کے لیے یہ سمجھ لیں کہ یہ فیس بھی لینا بھی دینے پڑے تو ان کو دریغ نہیں کرنا چاہیے. تقسیم کیے اور اس کے بعد اڈے پہ پہنچ گئے، فلائٹ پہ تقسیم کر رہے ہیں اور کوشش کریں گے کہ صبح بھی کریں، پسند بھی کریں اور ہر دن کریں. سماجی رہنماؤں کا کہنا ہے عوام میں مفت ماسک تقسیم کرنے کا مقصد ذخیرہ اندوزوں کے مردہ ضمیر کو جھنجھوڑنا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمود احمد، K21 نیوز، باغپتن.